बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। आज 3 फरवरी है, जुमे का दिन है और बहुत सारी खबरें इस वक्त। क्विकली शुरू करते हैं। कराची की वीडियो आपने देखी है। एक खातून पीसी होटल के सामने रेड जोन में एक पुलिस अहलकार को, बारिश बुजुर्ग नजर आने वाले पुलिस अहलकार को ना सिर्फ ये कि वो अपनी जबान से शदीद मोहब्बत से नवाज रही हैं, बल्कि अपने हाथ भी इस्तेमाल कर रही हैं। जो पुलिस अहलकार ने बयान दिया उसके मुताबिक उन्होंने 4 से 5 थप्पड़ मारे, उसका चश्मा गिरा, उसका चश्मा टूट गया है। जब उसके मुंह पे वो मारने की कोशिश कर रही हैं, एक बार उसकी कैप जो है वो भी गिरते गिरते बचती है, धक्के वक्के देती हैं खातून। और एक बार गुस्से में आके वो पुलिस अहलकार ऐसे अपनी स्टिक करता भी है, लेकिन फिर रुक जाता है। बेचारा सामने खातून है, मजबूर है। और खातून जो गाड़ी है उस गाड़ी पर खुद भी थपथपाती हैं बोनट उसका, और बोनट थपथपा के कहती हैं चलाओ गाड़ी। जो गाड़ी में मौजूद शख्स है वो उस पुलिस ऑफिसर को बाकायदा तौर पर यह डराता है, गाड़ी हिला के आगे बढ़ा के, पैडल अप करके, स्पीड बढ़ा के, कि वो आगे बढ़ा देगा, लग जाएगी उसको, हट जाए वो सामने से। लेकिन तहम्मुल उस पुलिस ऑफिसर का दाद देनी चाहिए। खातून की खराब जबान को भी बर्दाश्त कर रहा है, ड्राइवर के रवैयों की भी बर्दाश्त कर रहा है। वायलेशन क्या थी? वायलेशन ये थी कि नंबर प्लेट फैंसी थी और गालिबन जो विंडो ग्लासेस हैं वो भी टेंटेड थे। तो ये जो खातून है इनको इस वायलेशन पर रोका गया था। खातून ने धमकियां देते हुए कहा कि मेरा भाई नेवी में कमांडर है, नेवी में कमांडर है मेरा भाई, तो मैं मजा चखा दूंगी टाइप की बातें कर रही थी वो। और उस पुलिस ऑफिसर ने उन खातून को माफ कर दिया है। बहुत अच्छी बात है। खातून ने गालिबन अपने रवैये की माफ़ी मांग ली, उसने माफ़ कर दिया है। लेकिन ये जो कार्य सरकार में मुदाखलत है, ये जो रवैया है, इस पर मुकदमा भी दर्ज हुआ है। खातून के जो तस्वीर ने उनकी, वो सरकारी तौर पर जो कार्रवाई का आगाज़ किया गया है उसके नतीजे में वो भी जारी हो गई हैं। उनके जुर्म की तफसील वगैरह लिखी हुई है उसमें, और इन खातून का जो नाम है वो सिदरा बताया जा रहा है। लेकिन बहरहाल खातून ने जो कुछ किया वो हर शख्स ये कह रहा है कि ज़्यादती है। हर शख्स उस पुलिस ऑफिसर के रवैये की दाद दे रहा है कि ये मुनासिब रवैया था कि उस पुलिस ऑफिसर ने इन खातून को बर्दाश्त किया, इनकी ज़्यादती को बर्दाश्त किया। अच्छी बात है, बर्दाश्त भी कर लिया, माफ़ी भी दे दी, तो बिल्कुल ठीक है। और इन खातून ने बहुत ज़्यादती की है। और ये कि मेरा भाई नेवी में ऑफिसर है, तुमको देख लूँगी, वो कर्नल की बीवी याद है आपको? उसने भी कुछ ऐसी ही हरकत की थी, वो कोहाट टनल के गालिबन पास। ये हमारे यहाँ रवैया होता है, ज़रा सी आपको ये आशीर्वाद हासिल हो कि पीछे कोई मौजूद है तो लोग चढ़ दौड़ते, रोंद के रख दें सामने वाले को, चाहे वो खुद सरकारी अहलकार हो, खुद भी असर व रसूख वाला हो। और आप गलत हो तब भी, यानी अगर आप सही हो तब आप कभी किसी जगह दिखाएं कि आप कुछ हैं, लेकिन आप गलत हो तब भी हमारे यहाँ लोग इस रवैये का इजहार करते हैं। ये माइंड सेट है, टिपिकल माइंड सेट है। और ये हमारे यहाँ पुलिस का भी, मैं एक बात आपसे अर्ज करूँ इन ऑफिसर के रवैये की दाद देते हुए भी, कि हमारे यहाँ के पुलिस वालों का ये रवैया, ये जो सड़कों पर मुख्तलिफ किनारों पर मोड़ मोड़ते हुए आपको खड़े हुए नजर आते हैं, अचानक जगह जगह नाका लगा के खड़े हुए नजर आते हैं। ये जरा सी ताकतवर खातून हो, पीछे कोई एक पव्वा मौजूद हो, तो ये लोग मौका देते हैं, जाने देते हैं, माफ कर देते हैं। बच्चे नजर आते हैं सड़कों पे, अब ये जो बच्चे नजर आते हैं इनको रोकते हैं। रोकने के बाद आप अच्छी नीयत से रोके ना, किसी के पास हेलमेट नहीं है, कागज नहीं है, अंडर एज चला रहा है, तो फिर आप उसके बाद उनको कानून के मुताबिक सजा दें। लेकिन नहीं, एक लाल पत्ती, एक हरी पत्ती वो ली जाती है और उसके बाद जाओ। आप खुद परवान चढ़ाते हैं ऐसे रवैयों को, ऐसे माइंडसेट को खुद आप हवा देते हैं। आपके साथ बुरा किया जाए आप मौका देते हैं, आप अपना इमेज बार बार दागदार करते हैं। कैसी की तैसी करते हो तो करो, एक लाल पत्ती कुल औकात है, उससे आगे कुछ नहीं है। मतलब ये हमारे यहाँ का रवैया है। लाल पत्ती को छोड़िए, आप वो 50 का नोट भी बहुत होता है। कई दफा आपको वो सोशल मीडिया पे वीडियोस नजर आती हैं, बाइक या सुजुकी स्लो हुई और स्लो होते हुए ड्राइवर ने हाथ निकाला, ऐसे करके एक हाथ बाहर आया, दूसरे हाथ ने ऐसे पकड़ा और यूं करके वॉक करते हुए एक शख्स सफेद लिबास में, वो सफेद लिबास को भी दागदार कर देता है, जेब में रखा, दूसरे एंड पे जाके खड़ा हो गया, फिर इधर से आया, उधर गया। ये मुसलसल तरीका जारी रहता है। तो ये खुद अपना इमेज भी दागदार करते हैं। लेकिन बहरहाल ये जो पुलिस ऑफिसर थे इनके तहम्मुल की दाद देनी चाहिए। माफ कर दिया खातून को, ठीक है। दूसरा, अंसार अब्बासी साहब ने एक एतराफ रोजनामा जंग में और जियो में पब्लिश किया है।
انصار عباسی صاحب نے یہ بتایا کہ عمران خان کے دور میں شاہد خاقان عباسی کو 2 مرتبہ وزارت عظمیٰ کی پیشکش ہوئی. الفاظ دیکھیے, عمران خان کے دور میں شاہد خاقان کو 2 مرتبہ وزارت عظمیٰ کی پیشکش ہوئی. اب انصار عباسی صاحب لکھ رہے ہیں اپنی خبر میں, اور انصار عباسی صاحب کو یہ خبریں جہاں سے ملتی ہیں, جن کے بارے میں خبر ہے, انصار عباسی صاحب اس حوالے سے تو کم از کم باخبر آدمی ہے. ڈنڈی مار جاتے ہیں اکثر, انہیں اب بھی اسحاق ڈار کی یاد آتی ہے کہ اسحاق ڈار سب ٹھیک کر دے گا, سب تباہ کر کے رکھ دیا اسحاق ڈار نے. عباسی صاحب لکھ رہے ہیں شاہد خاقان عباسی کو 2 مرتبہ عمران خان کی حکومت میں اس وقت وزارت عظمیٰ کی پیشکش کی گئی تھی جب وہ جیل میں تھے. جب وہ جیل میں تھے 2 مرتبہ پیشکش. اور اب کیا آپ کو اندازہ ہو رہا ہے ان سے, یہ 2019 کی بات ہے, ٹھیک ہے نا. اور شاہد خاقان عباسی نے پیشکش قبول کرنے سے انکار کر دیا. انہوں نے پیشکش اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے ایک مشترکہ دوست کے ذریعے کی تھی. مفتاح اسماعیل ان دنوں اڈیالہ جیل میں تھے. مفتاح اسماعیل صاحب بتا رہے ہیں, مفتاح اسماعیل صاحب خبر دینے انصار عباسی صاحب کو, اور انصار عباسی صاحب شاہد خاقان عباسی صاحب کے حوالے سے ہمیں یہ چیزیں بتا رہے ہیں. عباسی صاحب کا امیج اور چیزیں ابھی دوبارہ بہتر کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ انہیں وزیر اعظم بنا دیا جائے. مفتاح کہتے ہیں کہ اس مشترکہ دوست کا, اب یہ مشترکہ دوست کون ہے؟ اسٹیبلشمنٹ کا دوست ہے, شاہد خاقان عباسی کا دوست ہے. مفتاح صاحب کہتے ہیں مشترکہ دوست کا نام معلوم ہے جو یہ پیشکش لے کر شاہد خاقان عباسی کے پاس پہنچے تھے, لیکن انصار عباسی صاحب لکھتے ہیں انہوں نے یہ نام اس نمائندے کو نہیں بتایا, یعنی انصار عباسی صاحب کو نہیں بتایا. مفتاح صاحب کہہ رہے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی کو یہ بھی کہا گیا کہ وہ مفتاح اسماعیل اپنی کابینہ میں جسے چاہیں لگا سکتے ہیں. تاہم مفتاح نے کہا کہ میری معلومات کے مطابق عباسی کو ان کی جیل کے دنوں میں یہ پیشکش کی گئی تھی. اب یہ سب کچھ ہوا ہے, ہمارے ہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان کے خلاف جو کچھ ہوا تھا وہ ہوا تھا 2022 میں, اس سے پہلے نہیں ہوا تھا. آپ کو یاد ہے نجم سیٹھی صاحب نے کہا تھا جب امریکہ کے دورے پر تھے اس وقت عمران خان صاحب, تب بھی وہ یہ بتاتے ہیں کہ پہلے بھی ہوا ہے اور اسٹیبلشمنٹ چاہتی تھی. تو ہمارے ہاں یہ چیزیں نجم سیٹھی صاحب ہوں, انصار عباسی صاحب ہوں, ان کے پاس یہ خبریں زیادہ بہتر انداز میں کیوں ہوتی ہیں, اس کا آپ کو اندازہ ہے. تو یہ کوششیں پہلے بھی ہوئی ہیں, بار بار ہوئی ہیں. دوسرا میں آپ سے عرض کروں کہ کیا کیا ہے ہمارے اسحاق ڈار صاحب نے. دیکھیے یہ آپ کے سامنے خبر ہے, اور اس خبر میں لکھا ہوا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے ول آسک ایس بی پی گورنر, اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے گورنر سے کہیں گے ٹو کولیبریٹ ود فلینتھروپسٹ ٹو ریز ڈالرز, سیز ڈار. اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ اب امدادی کام کرنے والوں سے, فلاحی کام کرنے والوں سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بیرون ملک سے ڈالر ریز کریں. سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ والے بشیر فاروقی صاحب جو ہیں انہوں نے حکومت پاکستان کو یہ آفر کیا کہ وہ مدد کر سکتے ہیں, ڈالر چاہیے تو بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے ڈالر حاصل کرنے میں مدد کر سکتے ہیں. ڈار صاحب نے اوکے کر دیا, اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہیلپ کرے, یہ کہا ہے. 2 ارب ڈالرز ریز کرنے کی بات کی جا رہی ہے کہ پاکستان 2 ارب ڈالر وہاں سے حاصل کر لے. مسلسل ڈالر ایسے نیچے جا رہا ہے, اب غالباً ہم 3 ارب ڈالر سے ذرا سا ہی اوپر رہ گئے ہیں. یہ اس وقت کی حالت ہے. اور یہ جو 3 ارب ڈالر ہیں یہ ان کے ہیں جن کو ہمیں واپس کرنے, اور وہ بھی پورے نہیں ہیں جن کو واپس کرنے. یہ اس وقت اکانومی کی حالت ہے. اسحاق ڈار صاحب اوورسیز پاکستانیوں سے ڈالر کی طلبگار ہیں. یہ جو نون لیگ ہے جو اب اوورسیز پاکستانیوں سے ڈالر مانگ رہی ہے, اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دیتے ہوئے چیخیں نکلتی ہیں, کہتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہے مسائل کا. اوورسیز پاکستانی باہر بیٹھ کے ووٹ دے گا, کیسے دے گا؟ کیونکہ اوورسیز پاکستانی کو پاکستانیوں کے مسائل کا علم ہی نہیں ہے, اس کو ادراک ہی نہیں, تو وہاں بیٹھا ہوا ہے 20 سال سے وہاں بیٹھے ہوئے یہ باتیں کر رہے ہیں لوگ. اب وہاں نہیں بیٹھے ہوئے یہ لوگ, اب ان کو مسائل کا ادراک نہیں ہے. یہ والا کہاں گیا آپ کا منجن؟ اب آپ اپنی لگے ہوئے ہیں, اس لیے کہ اب وہاں سے پیسے چاہیے تو اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ آپ کی مدد کو آ جائیں, پاکستان کی اپنی دھرتی کی مدد کریں. اور جب وہ ووٹ کا حق مانگے تو ان کو بتاؤ کہ تم کب عقل, تمہیں کیا پتا, تمہیں تو علم ہی نہیں ہے, تم تو جانتے کچھ نہیں ہو, باہر بیٹھے ہو تم لوگ, تم تو فرسٹ ورلڈ میں بیٹھے ہو, ہم کن مسائل میں جی رہے ہیں تمہیں تو پتہ ہی نہیں ہے. لیکن ہاں پیسے دے دو, آپ ان کو حق دیں گے تو وہ اپنا حق ادا کریں گے. یہاں پر
لیکن پیسے مانگنے کے لیے بالکل ٹھیک ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن سے عمران خان نے اپیل کی تھی اور عمران خان نے ان لوگوں کو کہیں بہتر حقوق دیے تھے. عمران خان نے اپیل کی تھی تو نون لیگ کے لوگ کہتے تھے کیوں دیں, ان کے پی ڈی ایم کے صحافی کہتے تھے مت دینا اس آدمی کو ایک بھی روپیہ, اور اب آپ ان سے پیسے مانگ رہے ہیں. تو یہ ہمارے یہاں رویہ ہے. بہرحال امید کرنی چاہیے آج کا دن, جب آپ یہ سن رہے ہوں گے تو فیصلہ شاید آ چکا ہوگا عمران ریاض خان کے حوالے سے کہ ریمانڈ جو ہے وہ مزید مانگنے والا کام اب یہ بند ہو. شیخ رشید صاحب کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ موچ کو کراچی میں ایک مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. شیخ صاحب کو مری بھی لے کر جایا جا سکتا ہے, شیخ صاحب کو کراچی بھی لے کر جایا جا سکتا ہے, گھمایا پھرایا جائے گا, شیخ صاحب کو پاکستان کی سیر کرائی جائے گی. مقصد شیخ صاحب کو ابھی اور ان لوگوں کو جو عمران خان کے حق میں یا حکومت پر بہت کرٹیکل ہیں تنگ کرنا ہے. تو ابھی یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا. یعنی عمران خان نے بتایا, شیخ رشید نے بتا دیا, تو شیخ رشید کے خلاف مقدمہ ہو گیا اور مقدمے میں بوتل ڈال دی گئی ہے. ہمارے یہاں چیف جسٹس صاحب جاتے ہیں اسپتال جا کے خود نکالتے ہیں, وہ بعد میں بوتل لیبارٹری جا کے شہد کی ثابت ہو جاتی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.